نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم إني أسألك حبك وحب من يحبك وعمل الذي يبلغني حبك اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد شرع كتاب الجنائز باب نمبر 17 باب مردے پر نوحہ کرنا اور چلا کے رونا حرام ہے اس کے حوالے سے ہم وعید پیچھے بھی پڑھ چکے ہیں حدیث نمبر 656 حضرت مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے آپ کو فرماتے ہوئے سنا کہ بے شک مجھ پر جھوٹ باندھا اوروں پر جھوٹ باندھنے کے برابر جو مجھ پر جھوٹ باندھتا ہے وہ اوروں پر جھوٹ باندھنے کے برابر نہیں ہے جو مجھ پر جھوٹ باندھے گا جان بوجھ کر سوچائیے کہ اپنا ٹھکانہ جہنم بنا لے میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے فرماتے سنا کہ جس نے کسی مردے پر نوحہ کیا تو اسے اس پر عذاب ہوتا ہے نوحہ کی سبب اسی طرح حدیث کے الفاظ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث میں ہے کہ آپ نے فرمایا کہ مردے پر عذاب قبر میں عذاب ہوتا ہے نوحہ کرنے کے سبب اور زندہ شخص اور زندہ لوگوں کے رونے کی سبب جو ہے وہ اور مردے پر عذاب ہوتا ہے اسی طرح ایک مفصل بخاری میں ایک اور حدیث آتی ہے حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے واقعہ بتاتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ احد کے دن جب میرے والد شہید ہوئے اور ان کا ناک اور ان کا کان کاٹا گیا اور ان کے جسم کا مسلح کیا گیا تو ان کی شہید میت جو ہے اس کو ایک کپڑے میں لا کر رکھ دیا گیا اور کہتے ہیں کہ جب میں وہاں پہ حاضر تھا تو میں نے کہا تھا میں نے کہا کہ کپڑا کھولو تو لوگوں نے منع کیا کہ جسم کا مسلح ہو گیا لوگ اس کو دیکھ کر اس کی تاب نہیں لا سکیں گے تو اس کے بعد حضرت جابر فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے اور انہوں نے کپڑا کھولنے کا حکم دیا یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کپڑا کھولنے کا حکم دیا اور جب آپ نے حکم دیا تو حضرت جابر فرماتے ہیں کہ ایک عورت جو ہے اس کے رونے کی آواز آنے لگی یعنی اونچا سا وہ چیخ چلا کر رونے لگی تو آپ نے فرمایا کہ یہ چلانے والی عورت کون ہے چیخنے چلانے والی عورت کون ہے تو لوگوں نے بتایا کہ یہ عمرو کی بیٹی اور فلاں کی بہن ہے اور فلاں کی بیٹی ہے تو یہ رو رہی ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اسے چاہیے کہ یہ نہ روئے اس واسطے کہ ہمیشہ فرشتے اس پر اپنے پروں کے سایہ کیے رہتے ہیں یہاں تک کہ ان کی میت اٹھائی جائے گی یعنی جو اتنا عالی شان اور اتنا عالی مرتبہ ہے اس پر رونا جو ہے وہ جائز نہیں ہے وہ پسندیدہ بھی نہیں ہے لیکن ان دونوں احادیث کو اگر ہم ملا کے دیکھیں تو پیچھے حدیث میں یہ کہا گیا اور دو احادیث آپ نے سنی کہ ان میں یہ کہا گیا کہ میت پر اس کے رونے والے پسماندگان اور ورثہ کی بنیاد پر کیا ہوتا ہے عذاب ہوتا ہے لیکن یہاں پر اس حدیث میں آپ نے فرمایا کہ رونا لیکن ان کے ساتھ حالانکہ ان پر رونے والے روئے لیکن آپ نے ان کے بلند درجے کا تذکرہ بھی فرمایا تو یہ معاملہ کیا ہے اصل میں اس میں ایک طویل مباحثہ بھر کے موجود ہے اور اس میں ہمیں یہ پتا چلتا ہے کہ میت کو رونے والوں کے رونے کا عذاب کب پہنچے گا حدیث کی شرح یوں بیان ہوتی ہے کہ ایک تو اگر میت اس شخص نے خود اپنی زندگی میں نوحہ اور بین کرنے کی تاکید اور وصیت کی ہوگی بس اوقات آپ کو پتا ہے کہ ایام جاہلیت میں بھی اور آج بھی بس اوقات یہ پریسیڈنسز ہیں جن کا تذکرہ کر دیا جاتا ہے تو لہٰذا اگر رونے کی تاکید یا نوحہ اور بین کی تاکید اس شخص نے مرنے سے پہلے خود کی ہوگی تو ایسے اس شخص کو اس کا عذاب جائے گا اور یا اپنی طاقت اور استطاعت کے باوجود اس نے نہ رونے کی وصیت بھی نہیں کی ہوگی تو بھی یعنی اس کی طاقت ہے اس کی استطاعت ہے اور اس کی اتنی ایک انفلوئنشل اس کا ہے مقام اپنے گھر والوں پر تو جس جس کے اوپر اس کی استطاعت تھی ان کو بھی اس نے اگر تاکید نہیں کی اور وہ لوگ اس کی نہ تاکید کرنے کی بنیاد پر ہوئے جس پر ان کا اثر تھا
تو بھی اس کی میت کا عذاب اس کو اس میت کو نونے والوں کا عذاب جائے گا. اور یہاں پھر یہ کہ یہ حدیث میں ہے کہ یہ معاملہ خاص طور پر کافروں کے لیے, لیکن بہر کیف یہ آپ ہلکا سے بھی اگر ریشنلی دیکھیں کہ اگر کوئی بہت ہی نیکوکار شخص ہے, جیسے کوئی شہید ہے اور اس پر اگر کوئی روئے گا یا نوحہ کرے گا تو بہر کیف اس کے لیے وہ عذاب کا معاملہ نہیں ہوگا. تو ان دونوں حدیث کو اگر ہم ریلیٹ کر کے پڑھیں تو ہمیں اصل حیثیت جو ہے وہ اس کی پتہ چلتی ہے. باب نمبر 19 میں بھی آتا ہے حضرت سعد بن خولہ رضی اللہ تعالی ان کے واسطے سعد بن خولہ ان کے واسطے غم کا کرنا اور کیا معاملہ کیسے ہوا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا واقعہ آتا ہے حدیث نمبر 658 میں. حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ میں حجۃ الوداع میں سخت بیمار ہو گیا. کون ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی حضرت سعد بن ابی وقاص کے تھے. وہ زیادہ بیمار ہو گیا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میری عیادت کو یعنی میری بیمار پرسی کے لیے تشریف لائے. تو میں نے کہا کہ میں بہت بیمار ہوں اور زندگی کی کچھ توقع بھی نہیں ہے جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں, اور میں بہت مالدار بھی ہوں. کیا پتا چل رہا ہے؟ عیادت کرنا, بیمار پرسی کرنا, اپنے ساتھیوں کی اور اپنے ارد گرد کے لوگوں اور اپنے عزیز و اقارب کی خبر گیری کرنا اور ان کی غم گساری کرنا, ان کی معاونت کرنا, ان کی عیادت کرنا سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں سے ہے. اللہ ہمارے بھی اوقات میں ایسی برکتیں عطا فرما دے. پھر انہوں نے کہا کہ آپ دیکھ رہے ہیں میں قریب المرگ ہوں تو میں تو بہت مالدار بھی ہوں اور میری اولاد میں صرف ایک بیٹی ہے. یہ وہی حدیث ہے جو میں نے آپ کو جب میں نے وراثت کے احکامات پڑھائے تھے نا تو میں نے تب بھی کوٹ کی تھی. کہتے ہیں کہ میری وراثت میں میری وارثوں میں صرف ایک بیٹی ہے اور اس کے سوا میرا کوئی وارث نہیں. تو اگر آپ فرمائیں تو میں اپنے مال میں سے کچھ حصہ اپنی بیٹی کو دے دوں اور دو حصہ مال یعنی کیا کروں, دو تہائی مال جو ہے وہ میں کیا کر دوں, وہ میں خیرات کر دوں, خیرات کرنے کی وصیت کر دوں. تو آپ نے فرمایا کہ نہیں. پھر کہتے ہیں کہ پھر میں نے کہا کیا میں آدھا مال خیرات کر دوں یعنی آدھے مال کی وصیت کر کے باقی کا ایک حصہ جو وہ بیٹی کو دے دوں. آپ نے فرمایا کہ نہیں. پھر انہوں نے کہا کہ کیا میں تہائی مال خیرات کر دوں؟ آپ نے فرمایا کہ ہاں, اور تہائی مال خیرات کے واسطے بہت ہے اور اگر تو اپنے وارثوں کو مالدار چھوڑے تو بہتر ہے. یعنی یہاں پر آپشن ہمیں وراثت کے احکامات کی مل رہی ہے کہ ایک وصیت کرنے والے کو فوت ہونے سے پہلے اپنے مال میں سے کتنے مال کی وصیت جو ہے وہ جائز ہے. قرآن میں اس کا تصور نہیں ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن میں بار بار وصیت کے احکامات میں صرف ہم نے کیا بات پڑھی تھی کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بار بار یہی بات فرمائی تھی کہ اس کے وراثت کے احکامات کی تقسیم سے پہلے کیا کیا جائے گا, اس کا قرض اور اس کی وصیت کو ادا کیا جائے گا. یہ صرف قرآن میں بار بار یہی بات دہرائی گئی, لیکن اس کے علاوہ اس کی وصیت کے باقی احکامات نہیں بتائے گئے. باقی وصیت جو ہے اس کے احکامات کی جو وضاحت ہے وہ بنیادی طور پر حدیث سے ہوتی ہے. تو وصیت دو تہائی مال پر بھی نہیں کی جا سکتی. آپ نے ایک آدھے مال پر بھی وصیت کرنے سے منع کیا اور آپ نے ایک تہائی مال پر وصیت کی اجازت دی. حالانکہ یہ وصیت کہاں ہے؟ صدقہ خیرات کی وصیت ہے, لیکن آپ نے صدقہ خیرات کتنا اعتدال ہے اور کتنا معتدل دین ہے نا ہمارا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک تہائی پر اجازت دی. یہاں پر ایک تہائی کے الفاظ موجود ہیں کہ آپ نے کہا کہ ہاں, لیکن ایک اور حدیث میں الفاظ موجود ہیں کہ آپ نے فرمایا کہ اگر تو اس سے کم کر لے تو تیرے حق میں بہتر ہے. گویا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک تہائی ون تھرڈ آف دا مال پہ وصیت کی اجازت دے دی, لیکن اس کو آپ نے گھٹا کر ون فورتھ کرنا پسندیدہ قرار دیا. تو گویا وصیت اگر ایک چوتھائی مال پر کی جائے تو وہ حدیث کے حوالے سے پسندیدہ ہوگی, لیکن اگر ون تھرڈ پہ بھی کر دی گئی تو حدیث کے حوالے سے جائز ہوگی. بہرحال آپ نے ساتھ یہی فرمایا کہ اگر تو اپنے وارثوں کو مالدار چھوڑے تو بہتر ہے اس سے کہ تو ان کو محتاج چھوڑے کہ مانگنے والے لوگوں سے ہتھیلی پھیلا کر مانگتے پھرے. تو جو کچھ تو خرچ کرے گا اللہ کی رضا مندی کے واسطے اس کا تجھ کو ثواب ملے گا, یہاں تک کہ جو کچھ تو اپنی بیوی کے منہ میں بھی ڈالے گا اس کا بھی تجھ کو ثواب ملے گا. تو حضرت سعد نے کہا کہ پھر میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا کیا میں چھوڑ دیا جاؤں گا بات اپنے ساتھیوں کے چلے جانے کے, یعنی ہجرت کر کے لوگ جب چلے جائیں گے تو میں اکیلا رہ جاؤں گا. فرمایا کہ اگر بیماری کے سبب مکے میں چھوڑا جائے گا اور کوئی کام اللہ کی رضامندی کا کرتا رہے گا تو بے شک تیرا مرتبہ اور درجہ بلند ہوگا, اور شاید یہ کہ تو پیچھے چھوڑا جائے یعنی تیری زندگی لمبی ہو اور یہاں تک کہ بہت گروہ تجھ سے نفع پائے. یعنی انہوں نے کہا کہ اگر میں مکہ میں رہ گیا اور میں اکیلا رہ گیا تو پھر کیا ہوگا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر تو مکہ میں رہ گیا اور تیرے ساتھی چلے بھی گئے اور تو پیچھے سے نیکی اور خیر کرتا رہا یعنی لوگ تجھ سے نفع پاتے رہے تو بھی اچھا ہے, اور دوسرے لوگ تجھ سے ضرر یعنی تو اسے جہاد کرے گا تو مسلمانوں کو قوت ہوگی اور تو کافروں کو ضرر اور نقصان پہنچائے گا. اے اللہ جاری کر اور قائم رکھ میرے صحابہ کی ہجرت کو اور نہ پھیر ان کو ایڑیوں کے بل.
تو نیازہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت سعد بن وقاص اور اپنے صحابہ اکرام کے لیے دعا جو ہے ان کی آسانیوں کے لیے بھی فرمائی. حدیث نمبر باب نمبر 20, باب مصیبت کے وقت سر کے بال مڈوانے جائز نہیں ہے. مطلب سر کے بال موڑنے ہوں یا بال لوچنے ہوں یا چہرہ رخسار گال وغیرہ پیٹنے ہیں یا گریبان کھولنا ہے یا گریبان کرتے قمیص پھاڑنے ہیں, یہ ساری چیزیں جو ہے نا یہ اس دکھ کی حالت میں اور تعزیت کی حالت میں یہ چیزیں جاری نہیں ہیں, جائز نہیں ہے. حضرت ابو بردہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث ہے کہ حضرت ابو موسیٰ سخت بیمار ہوئے اور وہ بے ہوش ہو گئے اور ان کا سر اپنے گھر والوں کی ایک عورت کے گود میں تھا. یعنی حضرت ابو موسیٰ شریف بہت زیادہ شدید بیمار ہیں اور بے ہوش ہو گئے اور گھر والوں کی اور ایک عورت کی گود میں ان کا سر تھا, اور وہ عورت کیا کرنے لگی کہ وہ رونے لگی, چیخنے چلانے لگی. حضرت ابو موسیٰ وہ بے ہوشی کے سبب ان کو منع نہ کر سکے, انہیں طاقت سکت نہیں تھی کہ ان کو رونے کے لیے منع کرتے. تو جب ہوش میں آیا تو انہوں نے کہا کہ میں بیزار ہوں اس سے جس سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیزار ہیں, کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص چلائے گا, روئے گا, گریبان کو پھاڑے گا اور بال منڈوائے گا تو یہ حرام اور ناجائز رسمیں ہیں. لہٰذا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جس سے اظہار برات اور نفرت کا تذکرہ فرمایا اسی سے صحابی نے بھی اس کو نفرت کا طریقہ اختیار کیا. اسی طرح باب نمبر 21 میں مصیبت کے وقت غمگین ہو کر بیٹھنا جائز ہے لیکن حد سے نہ گزرنا. حدیث نمبر 660, حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے کہ حضرت جعفر, یہ جنگ موتا کے بعد کا معاملہ ہے, یہ حدیث جو ہے نا یہ جنگ موتا کے بعد آ رہی ہے. حضرت جعفر تیار, حضرت زید بن حارث اور حضرت عبداللہ بن رواحہ جب فوت ہو گئے نا اور شہید ہو گئے جنگ موتا میں, تو ان کے بعد ان کی وفات کی خبر جب آئی تو کہتے ہیں کہ جب ان کی شہادت کی خبر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئی تو آپ غمگین ہو کر بیٹھے تھے اور آپ کے چہرے میں غم کا اثر تھا اور میں دروازے کے سوراخ سے دیکھ رہی تھی. گویا کہ دیکھنا جائز ہے, خواتین کو اگر باہر کوئی ایسا معاملہ ہو رہا ہے تو اپنی اس معاملے کے لیے دیکھا جا سکتا ہے. گھر سے باہر, باہر سے اندر نہیں, اندر سے باہر دیکھا جا سکتا ہے. دروازے سے سوراخ سے دیکھتی تھی. سو ایک شخص نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور اس نے آپ کو خبر دی کہ جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر والے, گھر کی عورتیں جو ہیں وہ نوحہ کر کے روکتی اور چیختی چلا رہی ہیں. یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو خبر دی گئی کہ حضرت زید کی شہادت کی خبر گھر والوں میں پہنچی اور وہاں پہ عورتیں کیا کر رہی ہیں, نوحہ کر رہی ہیں اور چیخ چلا رہی ہیں. آپ نے کیا فرمایا؟ آپ نے فرمایا ان کو جا کر منع کر. عورتیں, حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ عورتوں نے نہیں مانا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم تک دوسری دفعہ خبر آئی تو آپ نے پھر دوسری دفعہ کہا جا کر عورتوں کو منع کر. اس نے کہا کہ وہ عورتیں نہیں مانتی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پھر جا ان کو منع کر. اس نے جا کر منع کیا, وہ عورتیں پھر نہیں مانی. وہ تیسری دفعہ آیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اور انہوں نے کہا کہ وہ نہیں مانتی, وہ ہم پر غالب آ گئی ہیں کہ بھئی ہم ان کو کہتے جا رہے ہیں کہ نہ رو نہ رو اور وہ چیختی چلاتی جا رہی ہیں. اب جب تیسری دفعہ آیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر تیسری دفعہ فرمایا کہ جا اور ان کے منہ میں خاک ڈال دے. یعنی جو نوحہ کر رہی ہیں, جو بین کر رہی ہیں, اگر وہ بار بار منع کرنے کے باوجود نہیں منع ہو رہی تو آپ نے فرمایا جا ان کے منہ میں خاک ڈال دے. یعنی اگر وہ نوحہ گری سے باز نہیں آ رہی ہیں تو اللہ تیرے, وہ جیسے حدیث کے الفاظ آتے ہیں نا, اللہ اس کی ناک کو خاک آلود کرے, ناک کو خاک آلود کرے. تو یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے حوالے سے فرمایا. تو لہٰذا یہ چیز نہایت ناپسندیدہ ہے, وفات کے بعد نوحہ کرنا یا کسی طریقے فزیکلی اس کا اظہار کرنا جو ہے, وہ چیخنا چنگھاڑنا یا کسی اپنے عمل سے اس کا اظہار کرنا جو ہے وہ پسندیدہ نہیں ہے. ویسے دعا کرنا اور رونا, آنکھوں سے آنسوں کا جاری ہونا, حق بات کہنا اور رونا بہرکیف جاری اجازت ہے, موجود ہے. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ ان کی روایت سے وہ حدیث کے الفاظ آتے ہیں کہ وہ قاری, آپ کو معلوم ہے نا قرآن کے قاری جو ہے وہ بہت کثیر تعداد میں جنگ یمامہ میں قرآن کے قاریوں کا شہید ہونے کا تذکرہ ملتا ہے. تو حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ہم نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اسے زیادہ غمگین کبھی نہیں دیکھا, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہم نے دیکھا کہ آپ نے کثرت سے دعائیں قنوت ادا کی. یعنی آپ پورا مہینہ دعائیں قنوت, حضرت انس فرماتے ہیں کہ آپ پورا مہینہ دعائیں قنوت ان کے لیے پڑھتے رہے. تو گویا وفات کے بعد ذکر کرنا, تسبیحات کرنا, ان کی بخشش کی دعا کرنا, یہ سب جائز ہے اور یہ لمبے پیریڈ تک. ہاں جی, اسی طرح باب نمبر 22 میں مصیبت میں اپنے غم کو فزیکلی اور زیادہ اونچی آواز میں رو کر نہ ظاہر کرنے کے حوالے سے ایک اور حدیث. حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ اپنے
باپ اپنے والد اور اپنی والدہ کے حوالے سے حدیث بتاتے ہیں اور یہ قصہ بنیادی طور پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دو بہت ہی جلیل القدر صحابہ حضرت صحابی اور صحابہ حضرت ام سلیم رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت ابو طلحہ انصاری. حضرت ام سلیم کے پچھلے شوہر سے جو صاحبزادے ہیں وہ حضرت انس بن مالک ہیں اور حضرت انس بن مالک کو حضرت ام سلیم نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا خود ساختہ خادم بنا دیا تھا اور پیش کیا تھا ان کو اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کے لیے. اور پھر اس کے بعد ان کا نکاح جو ہے وہ حضرت ابو طلحہ بن زید انصاری سے ہوا. تو حضرت انس جو ہیں ان دونوں کا ایک واقعہ بیان کرتے ہیں. ان کی روایت سے واقعہ آتا ہے, واقعہ پہلے بھی بہت دفعہ سن چکے ہیں اور آج آپ خود ہی پڑھ لیجئے اس کو بخاری میں. حضرت انس فرماتے ہیں کہ حضرت ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا لڑکا بیمار ہوا اور وہ فوت ہو گیا. ابو طلحہ گھر میں نہیں تھے, یعنی کہیں گئے ہوئے تھے. سو جب ان کی بیوی جن کا نام ام سلیم تھا انہوں نے دیکھا کہ لڑکا فوت ہو گیا ہے تو اس کا سامان تیار کیا, اس کو غسل دیا, اس کو کفن دیا اور ان کو تیار کیا اور گھر کے ایک طرف کنارے میں چھپا کے رکھ دیا. کچھ کھانا تیار کیا, اپنے آپ کو سنگھار سے اپنے شوہر کے لیے تیار کیا. اور جب حضرت ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ گھر میں تشریف لائے تو انہوں نے پوچھا کہ لڑکے کا حال کیا ہے. صبر کتنا زیادہ ہے, کتنا صبر, کتنا تحمل. ماں تو ماں ہی ہوتی ہے نا. آپ دیکھیں کیا اس دور کی ماں کو اپنے بیٹے پیارے نہیں ہوتے تھے, یا اس دور کی ماں کے جذبات کوئی آج کی ماں سے کم تھے؟ آج کی ماں سے زیادہ ہی ہوں گے, کم ہونے والا تو سین نہیں ہو سکتا. آج کی ماں تو اتنی مصروف ہے اور اتنی ایکٹیویٹیز ہیں, اتنی سرگرمی ہے. لیکن آپ دیکھیں کہ ماں تو ہر دور میں ماں ہی رہی ہے اور بیٹا ہر دور میں ماں کے لیے وہی آنکھوں کا تارا اور آنکھوں کی ٹھنڈک اور جگر کی ٹھنڈک ہی رہا ہے. تو آپ دیکھیں اصل میں یہ واقعہ پتا چلتا ہے کہ حضرت ابو طلحہ جو ہے نا ان کو فکر معاش کے لیے کام کے لیے نکلے بھی کس کام کے لیے تھے, ظاہر ہے اپنے اہل خانہ کی مجبوری کے لیے نکلے تھے. تو وہ کسی سفر کے لیے تشریف لے جاتے ہیں اور جانے والی نے جانے بھی دیا. آج بیویاں کس قدر شکوے اور گلے اور کس قسم کی تنگیاں اور سخت سوچ جملے اور تانے دشنے دیے جاتے ہیں. اور پھر جب سفر سے واپس آئیں پوری اس رودات میں حضرت انس اگر واقعہ بیان کر رہے ہیں تو بیٹے کی بیماری میں شوہر کی غیر موجودگی میں کوئی نامناسب کلمہ نہیں نکلا, کوئی ناصبری, کوئی شکوا شکایت, کوئی تانا تشنا, کوئی ایسا معاملہ جو ہے وہ نہیں نکلا. اور پھر جب بیٹا فوت ہو گیا تب بھی کتنا شدید صبر ہے. اور وہی بات ہے کہ اس سفر میں بیٹے کے سارے فرائض جو ہیں اس کو بھی ادا کر رہی ہیں اور تنہا ادا کر رہی ہیں. اللہم جہل صبر و جہل شکورا, اور اللہ ہم پر ہماری طاقتوں سے زیادہ بوجھ نہ ڈالنا, لیکن اللہ تو جتنا بوجھ ڈالے اس میں ہمیں صابر شاکر راضی پر رضا رہ کر توکل کر کے اپنا ہی بننے کی توفیق عطا فرمانا. اب شوہر واپس آتے ہیں تو آپ دیکھیں تب بھی کوئی لڑائی نہیں, کوئی جھگڑا نہیں, کوئی شکوا نہیں, کوئی شکایت نہیں, اور بڑے زینت کے ساتھ اپنے شوہر کو ریسیو بھی کرتی ہیں. پھر انہوں نے آئے تو انہوں نے کیا پوچھا کہ بیٹے کا کیا حال ہے؟ ظاہر ہے وہ بھی باپ ہے, فکر تو باہر کے ان کو بھی مجبوری کی دیتی جا رہے ہیں نا. تو ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اس کی جان اب آرام میں ہے. حکمت سے جواب ایسا دیا کہ اس میں جھوٹ نہیں تھا, لیکن ظاہر ہے جب وہ جان کنی کا موقع ہے وہ بہت تکلیف دے. تو آپ ساری جو آخری وقت کی بیماریاں تھیں اب کہتی ہیں کہ اب جان جو ہے وہ اس کی روح اور ان کی جان جو ہے وہ اب بقدرے آرام میں ہے. اب وہ تو بیسیکلی یہ کہہ رہی تھی کہ موت کی وجہ سے آرام آ گیا, لیکن اور ابھی کہتے ہیں کہ ان کو اپنی والدہ کا جو حضرت ابو طلحہ ہے ان کو بات سمجھ میں نہیں آیا. ان کا خیال تھا کہ نہیں میرا, ویسے بھی انسان جو غلط نیوز ہے نا وہ ایکسپیکٹ نہیں کر رہا ہوتا نا, تو ان کو یہی لگا کہ شاید رات کو اب وہ آرام سے سو گئے ہیں. اب جب وہ بیٹے کی طرف سے تھوڑے سے مطمئن ہوئے تو بیوی سے صحبت بھی کی, اور روایت سے پتہ چلتا ہے کہ جب صبح ہوئی اور انہوں نے غسل کیا اور حضرت ابو طلحہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم باہر جانے کے لیے ارادہ کیا تو اس وقت حضرت ام سلیم نے بڑی حکمت سے اور بڑے تحمل سے حضرت ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا کہ اگر ایک قوم دوسری قوم سے کوئی چیز آریتن یعنی ادھار مانگ لے, یعنی اگر کوئی شخص دوسرے شخص سے کوئی چیز ادھار مانگ لیتا ہے تو کیا بیگانی چیز دے دینے میں کوئی اسے عذر کرنا چاہیے؟ کتنی ریشنلی اور کتنی ریزنیبلی سمجھایا کہ اگر ایک آدمی نے دوسرے آدمی سے ادھار لے لیا ہو اور جس کا ادھار ہے اگر وہ چیز واپس مانگے تو کیا جس کے پاس تھی اس کو واپس کرتے ہوئے کوئی تردد یا کسی قسم کی پریشانی کا شکار ہونا چاہیے؟ تو تب ابو طلحہ نے کہا کہ نہیں بیگانی چیز دے دینے میں کوئی بھی عذر نہیں کرنا چاہیے. تب ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ تمہارا بیٹا اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے تمہارے پاس ایک آریتن چیز تھی, اللہ نے اس کو واپس لے لیا. ان کی وفات کی خبر دی اور ساتھ ہی کہا کہ صبر کرو. ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے صبح کی نماز نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ پڑھی, ام سلیم کا قصہ سنایا
آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ امید ہے اللہ برکت دے گا ان دونوں کی رات میں, رات کی صحبت بھی تھی ان دونوں کی رات میں, یعنی اللہ تمہیں اولاد دے گا. اور سفیان کہتے ہیں کہ انصار کے لوگ اس بات کی گواہی دیتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس بیٹے کی وفات کے بعد اس جوڑے کو 9 بیٹوں سے نوازا, اور راوی کہتے ہیں کہ ہم گواہی دیتے ہیں کہ وہ سارے کے سارے بیٹے صاحب قرآن تھے, وہ سب کے سب کیا ہے, ان اللہ مع الصابرین, اللہ صابروں کے ساتھ بھی ہوتا ہے, ان اللہ لا یضیع اجر المحسنین, اللہ محسنوں کے اجر بھی ضائع نہیں کرتا, اللہ احسان کی بھی توفیق دے, اللہ سبحانہ تعالی ہمیں ہر حال میں صبر شکر سے زندگی گزارنے اور ہر حال میں اللہ کا راضی برضا رہنے والا بندہ بنائے, اور ہر حال میں اللہ سبحانہ تعالی بس ہمیں اپنی ہی طرف پلٹنے کی توفیق عطا فرمائے. اچھا جی, حدیث باب نمبر 23, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اپنے بیٹے کی وفات کا وقت ہے, کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کہنا ان بکا لمحزونون, کہ اے ابراہیم تیری وفات کے ساتھ ہم البتہ غمگین ہونے والے ہیں. حدیث نمبر 662, حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ابو سیف لوہار کے پاس آئے, اور وہ ابراہیم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جو بیٹے ہیں ان کی دائی یعنی دودھ پلانے والی خاتون جو ہیں وہ ان کے خاوند تھے. کیا سمجھ میں آ رہے کہ کسی دائیا سے دودھ پلانا عربوں کے معاشرے میں تو موجود تھا, یہ شرعی طور پر جائز ہے, لیکن پسندیدہ بہر کیف کیا ہوگا کہ اگر بچے کی اپنی ماں اس کو دودھ پلائے. بہرحال وہ فرماتے ہیں کہ ہم ابو سیف کون تھے, گویا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بیٹے کے رضائی والد ہیں, اور ان کی رضائی والدہ جو ہیں ان کا نام دائی خولہ بتایا جاتا ہے. تو دائی خولہ اور ابو سیف کے گھر حضرت انس فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے, آپ نے ابراہیم علیہ کو لیا اور ان کو چوما اور ان کو سونگا, بیٹے ہیں نا تو بیٹے سے محبت کا اظہار. تو چند روز کے بعد بھی ہم ان کے پاس پھر گئے اور ہم نے دیکھا کہ ابراہیم علیہ السلام کا بالکل دم نکلنے کے قریب تھا, تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دونوں آنکھوں سے آنسو نکلنے لگے. تو ایک نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھی حضرت عبد الرحمن بن نوف وہ ساتھ تھے, تو انہوں نے کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, آپ لوگوں کو تو صبر کی تاکید کرتے ہیں اور آپ رو رہے ہیں, کیا آپ ہمیں کہتے ہیں کہ صبر کی تاکید کریں اور آپ رو رہے ہیں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, عبد الرحمن یہ رونا رحمت کی نشانی ہے, یہ رونا رحمت کی نشانی ہے اور یہ تو دل کو نرم کرتا ہے. اور پھر آپ نے اس کے پیچھے کیا کلمہ فرمایا, آپ نے فرمایا آنکھ آنسو بہاتی ہے, دل غم کرتا ہے اور نہیں ہم کہتے مگر وہی جو ہمارے رب کو پسند آئے, انا للہ و انا الیہ راجعون. اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا, قسم اللہ کی اے ابراہیم ہم تیری جدائی سے البتہ غمناک ہیں. یعنی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بالکل جائز اور حق سچ الفاظ میں اپنے غم اور اپنی جدائی کے اس علم کا تذکرہ کیا, آنکھوں سے آنسو جاری ہونے اور دل کے غمزدہ ہونے کا تذکرہ کیا. یہ حق بھی ہے, یہ سچ بھی ہے, اس میں کوئی غلط بات بھی نہیں ہے, اس میں کوئی ناحق چیز بھی نہیں ہے, اور اس طرح غم کا اظہار کرنا یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے اتنا کرنا جائز قرار دے دیا. ویسے بھی پتہ چل رہا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اولاد سے کتنی محبت کرتے ہیں, اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ کہ آپ اپنی محبت کا اظہار کرتے نظر آتے ہیں. آپ بس اوقات کچھ لوگوں کو دیکھتے ہیں کہ چھوٹے چھوٹے نوزائیدہ بچوں کو لوگ نہیں اٹھاتے ہیں, ہے نا, اور وہ بچہ چلنے پھرنے کے قابل ہو جائے تو باپ تب اٹھاتے ہیں, اور ایک شرم سی محسوس. اب آج کے دور میں یہ چیزیں شاید کچھ کم ہو گئی ہیں, لیکن آج کل تو ویسے حالات روز ریورس ہو گئے نا, آج کل بچے ماؤں کے پاس کم اور باپوں کے پاس زیادہ خوش رہتے ہیں. آج کے باپ جو ہے وہ بہت, تو اس میں کوئی کباہت بھی نہیں ہے اگر باپ سے بچے محبت کریں, کیونکہ بہرحال ماں ذرا ڈسپلینیرین ہوتی ہے, ماں نے ذرا ڈانٹنا ڈپٹنا بھی ہوتا ہے, اور باپ برکیف نرمی اور شفقت کرنے والے. لیکن اس چیز کو بڑا کوئی قابل فخر سمجھنا کہ ایک مرد ہو کے اور مردانگی کا تقاضا کر کے بچوں کو نہ اٹھانا یا بچوں کو گود میں نہ لینا یا بچوں کو بوسا وغیرہ نہ دینا, سمجھنا کہ جی ہم بڑے مرد ہیں اور ہم, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے بہتر نمونہ تو اور کسی کا نہیں ہے. آپ اپنے بیٹے کو گود میں اٹھا بھی رہے ہیں, سونگ بھی رہے ہیں, اور یہ بھی نظر آ رہا ہے کہ اپنے بچوں کے ساتھ محبت کا اظہار کرنا بھی ضروری ہے. اللہ ہمیں اپنے اولادوں اور اپنے والدین کے ساتھ اپنی محبتوں کا بھی حق سچ اظہار کرنے کی توفیق عطا فرما, اور اللہ ہمیں اپنے ارد گرد جتنے بندے ہیں اللہ ان کے حقوق بہترین نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے طریقوں کے مطابق ادا کرنے کی توفیق عطا فرما. اچھا جناب, اس کے بعد یہ بھی پتا چلتا ہے کہ کسی فوت شدہ شخص کو یا میت کو بوسا لینا بھی جائز ہے, اسے اس بات کا بھی سوال جواز نکل رہا ہے.
Hadith number 663, Hazrat Abdullah bin Umar رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ حضرت سعد بن عبادہ ایک بیماری سے بیمار ہوئے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم قبر پوچھنے کے لیے آئے تو ساتھ کچھ اور صحابہ بھی ہیں. حضرت عبد الرحمن بن عوف ہیں, حضرت سعد بن ابی وقاص ہیں, حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ, یہ تین صحابی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہیں اور آپ عیادت کے لیے گئے ہیں حضرت سعد بن معاذ, حضرت سعد بن عبادہ کی. اب آپ پہنچے تو دیکھا کہ گھر والوں نے گھیرا ہوا ہے جیسے کہ جان نکلنے کا وقت ہے یا وہ بالکل بے ہوش ہوئے ہوئے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اور ساتھیوں نے پوچھا کہ کیا یہ فوت ہو گئے ہیں؟ تو انہوں نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ابھی زندہ ہیں لیکن بے ہوش ہو چکے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں سے آنسو جاری ہوئے, لوگوں نے آپ کا رونا دیکھا اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا تم نہیں سنتے کہ البتہ اللہ آنکھ کے آنسو سے اور دل کے غم سے عذاب نہیں کرتا. یعنی آنکھوں سے آنسو کا بہنا اور دل میں غم کا آنا, اس سے عذاب نہیں کرتا, لیکن عذاب تو اس کے سبب ہے یعنی زبان سے کرتا ہے, یا رحم بھی زبان سے کرتا ہے. یعنی اگر ثواب یا عذاب کے سبب جو ہیں وہ زبان پر موقوف ہے, اگر وہ صبر کرتا ہے انا للہ و انا الیہ راجعون کرتا ہے اور پھر زبان سے حق کے علاوہ کوئی بات نہیں نکلتا تو پھر وہ اس پر کیا دیتا ہے؟ وہ اجر دیتا ہے. اور اگر وہ انا للہ نہیں پڑھتا, صبر نہیں کرتا اور نوح فغاں کرتا ہے تو پھر وہ کیا ہے؟ وہ اس کے عذاب کا ذریعہ بنتا ہے. اسی طرح حدیث نمبر باب نمبر 25 میں نوحہ کرنے کے حوالے سے ایک سخت نہیں کی حدیث آتی ہے. حدیث نمبر 664, حضرت عطیہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ جب ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اسلام کی بیعت کی, یعنی صحابیات کہتی ہیں کہ جب ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اسلام کی بیعت کرتے تھے اور آپ کے ہاتھ پر مسلمان ہوئی, تو ہاتھ کا مطلب یہ مت لیجیے گا کہ صحابیات رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دست مبارک پر اپنا ہاتھ رکھ کے بیعت لیتی تھی, یہ کنائے میں کہا جا رہا ہے کہ ہم نے دست مبارک پر بیعت دی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیعت کیسے لیتے تھے؟ خواتین سے. ہاں جی, بس اوقات ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ایک چادر پکڑ لی جاتی تھی, خواتین جو بیعت کرنے والی ہیں وہ چادر کا ایک سرا پکڑتی تھی, رسول صلی اللہ علیہ وسلم چادر کا دوسرا سرا تھام لیتے تھے, یا ایک رسی یا ایک دھاگا وغیرہ جو ہے وہ تھام لیا جاتا تھا. کچھ روایت میں یہ بھی آتا ہے کہ آپ اشارے سے, جیسے آج اوتھ ٹیکنگ میں سارے کا سارا آڈیٹوریم بھرا ہوتا ہے اور سب ہاتھ اٹھا کے اشارے سے بیعت کی جاتی ہے, اور پھر کچھ روایات میں یہ بھی آتا ہے کہ ایک پانی کا بڑا سا برتن جو ہے وہ منگوایا جاتا تھا اور آپ بھی اپنا دست مبارک اس میں ڈالتے تھے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی اپنا دست مبارک, صحابیات بھی ڈالتی تھی, اور اس طرح بیعت یعنی انڈائریکٹ سے طریقے سے دی جاتی تھی. تو ہم سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم بیعت میں یہ عہد دیا کرتے تھے کہ ہم نہ کریں نہ روئیں, اور ہم میں سے پانچ عورتوں کے سوا کسی نے اس عہد کو پورا نہیں کیا. وہ پانچ کون سی ہیں؟ ام سلیم, دوسری ام العلا, تیسری ابو صبرہ کی بیٹی, اور دو عورتیں یا اور دو خواتین یعنی معاذ کی بیوی اور حضرت ام عطیہ. تو لہٰذا یہ تذکرہ کرتی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا کرتے تھے؟ ہم سے بیعت لیتے تھے, اور جہاں بہت سی باتوں پر بیعت لیتے تھے آپ اس بات پر بھی بیعت لیتے تھے. چلے جی, اس حوالے سے وفات کی بات, ہم نے قبر کے حوالے سے بات دیکھی اور قبر کے بعد کے جو مراحل ہیں اس میں جو بنیادی چیزیں ہمیں جاننی ضروری ہیں وہ سوگ کے مسائل, اور سوگ کے بعد پھر تعزیت کے مسائل, اور تعزیت کے بعد یعنی تعزیت میں جو آج بھی آپ نے بہت سی احادیث پڑھی کہ کیا رونا دھونا نوحہ فغا کرنا, یہ ساروں کے معاملات کیا ہیں, اور پھر اس کے بعد قبروں کی زیارت اور اس سال ثواب. یہ بنیادی چیزیں ہیں جو وفات کے بعد ہمیں جاننی ضروری ہیں. سوگ کے حوالے سے ہم کچھ احادیث اس دن بھی پڑھ چکے ہیں, اگر آپ دوہرا لیجئے تو سوگ کس کو کہتے ہیں؟ سوگ کہتے ہیں ایک شخص کے فوت ہونے کے بعد اس کے ورثہ کا غم کی حالت کی بنیاد پر, کسی غم کسی دکھ کسی رنج کی حالت میں دنیاوی معاملات سے کٹ کے الگ ہو کے غم کے اظہار کے لیے اپنے آپ کو مختص کر کے خاص کر کے بیٹھ جانا, یہ سوگ ہے. حدیث میں ہمیں پتہ چلتا ہے کہ سوگ کی میعاد ہر میت کے حوالے سے کتنی بتائی گئی ہے؟ تین دن. اور تین دن سے زیادہ, پیچھے ہم حدیث پڑھ چکے, تین دن سے زیادہ سوگ پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مناہی کے کلمات فرمائے, الا یہ کہ بیوہ کا سوگ جو ہے وہ چار دن, چار ماہ دس دن ہے. انشاءاللہ بیوگی کے جو کچھ آداب ہیں اس پر ہم آگے جا کے بات کریں گے. بہرحال سوگ کے حوالے سے جو چیز شرعی طور پر جائز تین دن میں ہے کہ اپنے کام کاج بزنس اور ڈے ٹو ڈے جو ایکٹیویٹیز ہیں اس سے کٹ کے الگ ہو کے بیٹھنا, اور بنیادی طور پر اس کو تین دن اس حوالے سے دیا گیا کہ اتنا بڑا غم کا طوفان اور ایک اتنا بڑا غم کا پہاڑ جو شخص کے اعصاب پر اس کے حواس پر آتا ہے اس کو تھوڑا سا سنبھلنے کا وقت دیا جاتا ہے, اس غم اور اس زخم کے ہلکا سا ہیل ہونے کا ٹائم دے دیا جاتا ہے.
پھر یہ وہ وقت ہے جب وہ اپنے اس میت کے اور اس کی تعزیت کرنے والوں سے ملاقات کا بھی وقت اس کو کچھ فراہم دے دیا کر دیا جاتا ہے, اور پھر وصیت کے معاملات, وراثت کے معاملات, قرض کی ادائیگی بھی ان تین دنوں میں بسہولت جو ہے وہ وائنڈ اپ ہو سکتی ہے. تو یہ تین دن اس کو دیے گئے ہیں, اور تین سے زیادہ کیوں نہیں کیے گئے؟ کیونکہ ہمارے دین, اگین اٹس ویری پریکٹیکل. آپ دیکھیں کہ اگر وہ سارے اپنے کام کاج دھندے چھوڑ کے اکیلا بیٹھا رہے گا تو وہ جتنی ہی دیر خالی دماغ کیا ہے, وہ تو شیطان کی آواز گائے نا, تو بالکل شیطان کی ورک شاپ اور فیکٹری بن کے وہ غم کا جو ہے وہ اظہار کی وجہ سے وہ بڑھتا چلا جائے گا. اس سے بہتر ہے کہ وہ جو انیشل اس پہ ضرب اور زخم ہے وہ تھوڑا سا جب ہیل ہوتا ہے تو وہ اپنی ڈے ٹو ڈے ایکٹیویٹیز اور اس پہ جب لگ جائے گا تو کچھ نہ کچھ اس کا دل اور اس کا جو معاملہ سارا جو ہے وہ کچھ اس کی توجہ بھی شاید بڑھ جائے, تو اس لیے بھی. اور پھر دوسری بات یہ ہے کہ باہر قید مرنے والوں کے ساتھ مرا نہیں جا سکتا, اور معاملات, ضروریات زندگی کے, کھانے پینے, کاروبار, دھندے, وہ سب جاری رہنے. تو لہٰذا اس کے بعد اس کو کہا گیا کہ اپنے معمولات زندگی کو وہ کیری آن کرے تاکہ اس کی اپنی یا اس کے اوپر جو ڈیپینڈنٹ لوگ ہیں ان کی زندگی کے اندر کوئی حرج یا کسی قسم کا کوئی خلل جو ہے وہ نہ آنے پائے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ایک بہت ہی پریکٹیکل سا اور وہ وقت دے دیا جس کے اندر بہت سے لوگ بیٹھنے کے لیے, تعزیت کرنے کے لیے بھی جو آئے وہ ان دنوں میں وہاں پہ میسر ہو, فارغ ہو کر اور فرصت سے تو یہ معاملات سارے سیٹل کر دیے جائیں. لیکن تین دن سے زیادہ سوگ نہیں, اور آپ کو پتا ہے کہ سوگ ظاہرتن بھی ہوتا ہے بناؤ سنگھار کے حوالے سے بھی, کہ یہ بھی منع نہیں ہے کہ تین دن سے زیادہ جو ہے وہ, آپ کو واقعات آپ نے اس میں پڑھے تھے, حضرت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بہات المومنین, حضرت جبیریہ کا واقعہ پڑھا تھا, حضرت زینب بنت جحش کا واقعہ میں نے اس آپ کو سنایا تھا کہ زینب بنت جحش کے جب مامو فوت ہوئے تھے تو کیا تھا, حالانکہ انہوں نے تیسرے دن کے بعد انہوں نے خوشبو منگوائی تھی اور زرد رنگ کی خوشبو انہوں نے لگائی تھی, انہوں نے کہا تھا کہ حالانکہ مجھے حاجت تو نہیں تھی, مجھے ضرورت تو نہیں تھی, لیکن میں نے صرف اس لیے لگایا کہ میں یہ سوگ جو ہے اس کی نفی کر دوں اپنی سنت سے اور اپنے طریقے سے. تو بہرحال سوگ کا طریقہ جو ہے وہ تین دن کے لیے. اس کے بعد تعزیت, تعزیت پر ابھی ہم نے دیکھا کہ وفات کے بعد, چاہے وہ دفنانے سے پہلے ہے یا دفنانے کے بعد ہے, بہرحال آج ہم نے حدیثوں سے دیکھا کہ اس پر رونا, نوحہ کرنا, اس پر بین کرنا یا چیخنا یا چلانا یا اپنے گریبان وغیرہ پھاڑنا یا اس قسم کے جاہلانہ کام کرنا, آپ نے اس کو سختی سے نواحی کا طریقہ حدیث میں اختیار کیا. کسی مسلمان کی تعزیت کی فضیلت کیا ہے؟ بخاری کی صحیح حدیث کے الفاظ ہیں کہ جو شخص کسی مسلمان بھائی کی مصیبت پر اس کی تعزیت کرتا ہے اور اسے تسلی دیتا ہے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کے بدلے میں قیامت کے دن اسے عزت اور کرامت کا لباس پہنائیں گے. کسی کی وفات, کسی کے عزیز, کسی کے اقارب کی وفات کے بعد جب تعزیت, میت کے دفنانے سے پہلے یا بعد کسی بھی سٹیج میں اگر کوئی شخص تعزیت کے لیے جاتا ہے تو حدیث یاد رکھیے کتنا اجر ہے جی, کہ جو شخص دنیا میں کسی کی تعزیت کے لیے پڑوسا کی اور پسماندگان کی دلجوئی اور تعزیت کے لیے جاتا ہے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کو قیامت کے دن کیا کریں گے, اس کو عزت کا لباس عطا فرمائیں گے. اسی طرح حدیث کے الفاظ ابن ماجہ میں ہے کہ جو شخص کسی مسلمان کو تسلی دیتا ہے تو اس کو بھی اتنا ہی صبر ملے گا جتنا مصیبت زدہ کو صبر کرنے پر. کتنا خوبصورت ہے دین, صرف تعزیت نہیں کرنی ہے, وہاں پہ جا کے اس کو تسلی دینی ہے, اس کو حوصلہ کرنا ہے, اور پھر اس وقت کہنا کیا ہے, ایک ہے جو عرف عام میں یہ جملہ ہوتا ہے نا کہ جی بہت افسوس ہوا, بہت افسوس ہوا. اللہ کے فیصلوں اگر آپ دیکھیں تو موت کس کے فیصلے سے اور کس کے حکم سے؟ بِإذنِ اللہ. تو اللہ کے فیصلے پر اور تقدیر کے فیصلوں پر یہ جملہ کہنا کہ بہت افسوس ہوا کو تھوڑا سا ناروا ہے. اس کے مقابلے میں اگر احادیث کے کچھ الفاظ یا کچھ مسنون بخشش کی دعائیں یا قرآن کی کچھ آیات کو اس وقت ادا کر دیا جائے, جیسے قرآن کی آیت ہے کل علیہا فان, ہر ایک کو فنا ہونا ہے, یا جیسے قرآن کی آیت ہے کل نفس ذائقۃ الموت, یا پھر اللہم اغفر لہ, اللہم اغفر لہ, اللہم اغفر لہم, صرف بخششی کی دعا اور کچھ نہیں, تو اس کو صبر کی تاکید اور اس کے لیے صبر اور ایمان کی دعا, جانے والے کے لیے بخشش کی دعا کر دی جائے. لیکن یہ کلمات جو ہیں کچھ تھوڑے سے نامناسب ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی حوالے سے کتنے خوبصورت الفاظ ہیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث ہے کہ جتنی سخت آزمائش اور جتنی سخت مصیبت ہے, یہ آپ کی ایک حدیث ہے, بس اوقات شدید بھی اس وقت ہم بول سکتے ہیں اور یاد رکھ سکتے ہیں, جتنی سخت آزمائش اور جتنی سخت مصیبت ہوتی ہے اتنا ہی بڑا اس کا صلہ ہوتا ہے.
जिसका कोई अजीज अकारिब में से चला जाता है उसके लिए बहुत बड़ी आजमाइश है। तो आपने फरमाया कि जितनी सख्त आजमाइश और मुसीबत होती है उतना ही बड़ा उसका सिला होता है। और अल्लाह जब किसी शख्स से या किसी गिरोह से मोहब्बत करता है तो उन्हें आजमाइश में मुब्तला करता है। कितने खूबसूरत अल्फाज है ना तसली देने के लिए। और जो लोग इस आजमाइश में अल्लाह की रजा पर राजी रहते हैं तो अल्लाह उनसे राजी हो जाता है, और जो इस आजमाइश में अल्लाह से नाराज होते हैं फिर अल्लाह भी उनसे नाराज हो जाता है। बड़े खूबसूरत से अल्फाज है उस शख्स को तसली देने के लिए। और फिर ये दुआ है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, आसम अल्लाह अजरा का, कि अल्लाह तुझे बहुत बड़ा अजर दे, वह आसन अवा का, और अल्लाह तुम्हें बहुत अच्छी तसली दे, वह गफर अली मैयती का, और अल्लाह तेरी मैयत को बख्श दे। ये अल्फाज इंशाल्लाह आपको लिख कर दे दिए जाएंगे। ये मसनून दुआ है जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बसौका ताजियत के मौके पर करते थे, और ताजियत के मौके पर जाने के बाद उनको सब्र की ताकीद करना, उनको हौसला देना, उनको तसल्ली देना, और उनको इन गैर मसनून चीजों से बचने की ताकीद करने के साथ साथ मैयत की खूबियों का तस्करा करना, उसके खैर के काम, कोई अच्छा काम उसने आपके साथ किया, कोई भलाई का काम करते हुए आप उसको जानते थे, उसकी इबादत, उसके कुरान का तारुफ, कुरान का ताल्लुक, यानी जो आपको उसकी सच्ची बात जो आपको पता थी। बहुत से सारे लोग जिनके साथ हमारी डीलिंग होती है, क्या ख्याल है उनके साथ जिंदगी में, बहुत से लोगों ने हमारे से बहुत से भलाई की होती है, तो उनकी वफात की ताजियत के वक्त जो भलाई उन्होंने आपसे की, या जो भलाई आप उनकी जानते थे, या जो भलाई आपकी उनके इल्म में डायरेक्टली इनडायरेक्टली कैसे आई उसका तस्करा करना। वो जो खिदमत खल्क करते थे, जो उनकी इबादत का तरीका था, जो उनके दीन का फहम था, जो उनके मामलात थे, जो उनकी मेहमान नवाजियां थी, कितनी भलाई और खैर हम लोगों के हवाले से जानते हैं, तो उस वक्त उनका तस्करा करना। इसी तरह जो मरहूम के अहले खाना है उनकी मदद करना, उनकी मुआवनत करना, जाहिर है उनके पास लोगों का आना जाना है, अगर कोई मदद और मुआवनत की जा सकती है गुसल में, तजहीज में, तदफीन में, कब्र की तदफीन के मराहिल में, तो प्रैक्टिकली अगर कोई मदद की जा सकती है तो उसकी करना, दिलजोई करना, दिल बहलाना। और इसी तरह ताजियत के हवाले से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ताकीद ये भी आपने हज़रत आयशा रज़ी अल्लाहु ताला अन्हा को, आपने हज़रत ज़ैद की वफ़ात के मौके पर, अभी आपने हज़रत ज़ैद के हवाले से घर वालों का रवैया देखा कि शिद्दत गम से वो नोहा करने लगी थी औरतें, तो उस मौके पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत आयशा को ताकीद फरमाई कि उनके घर खाना पकवा कर भेजाओ, खाना पकवा कर भिजवाओ। तो गोया किसी फौज शुदा अजीजों अकारिब के लिए उनके घर में खाना, रसूमात के हवाले से नहीं कि आज जो है वो बेटी के ससुराल फौत हो गए हैं तो पहला खाना जो है वो उनके ससुराल पर है और दूसरा खाना दूसरे ससुराल पर है और फिर घर की बहू के मेके वालों पर है, तो ये रसूमात के हवाले से नहीं, लेकिन वैसे दिलजोई के हवाले से चाहे हमसाए भेजे चाहे बहन भाई भेजे, और उसको एक पब्लिकली सबको खिलाने के लिए भी नहीं होता। जैसे आज हमारे यहाँ ये होता ना, आज खाना किसकी तरफ से आया, भाइयों ने खाना कब कहा है, मतलब ये आज हमारे यहाँ ये रसूमात है। बाकायदा पूछा जाता है, और वो जिस खातून के भाई देते हैं वो बाकायदा आज मेरे भाइयों ने खाना किया ना, आज मेरे मेके वालों ने खाना किया, तो ये तरीका नहीं है। लेकिन बहरहाल सिर्फ घर वालों के लिए खाना भेजना रिया और दिखावे के लिए नहीं, और आज हमारा तो यही है ना कि अच्छा कल उसके मेके वालों ने दो बहू है तो उसके मेके वालों ने अगर स्वयं का दिया तो दसवें का खाना दूसरी बहू वाले देंगे, वो उसे बढ़ चढ़ के देंगे। तो ये रिया दिखावा नमूदो नुमाइश के लिए, पब्लिक डेमोन्स्ट्रेशन के लिए नहीं मौका है, ये सिर्फ घर वालों की ताकीद है। मैं सिर्फ इसलिए बता रही हूँ कि कहीं इससे आप उस चीज का जवाब ना निकाल लीजिए कि ये तो हदीस में आपने ताकीद फरमाई थी हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को कि ज़ैद के घर खाना भेजो क्योंकि उनके घर वाले जो है वो गम की हालत में वो अपना खाना नहीं पका पाएंगे। ये सिर्फ अहले खाना के लिए खाना है, उनकी दिलजोई के लिए कि वो उस स्टेट ऑफ माइंड में, उस फ्रेम ऑफ अफेयर्स में होते हैं कि वो शायद अपना खाना पकाने के काबिल नहीं होते, तो उनके लिए। फिर हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा की भी आदत हमें बुखारी से पता चलती है कि हजरत आयशा फरमाती है, बुखारी की हदीस है कि जब कोई शख्स फौत हो जाता था तो हम भी ताजियत के लिए जाते थे, और जब अहले खाना और खवातीन वहां पे जमा होती थी तो उसके बाद जब सब लोग चले जाते थे तो हजरत आयशा क्या करती थी कि वो कहती थी कि तलबीना जो है वो बनाया जाए। वो खास किस्म की एक डिश थी, वो हलवे के घी के अंदर मैदा या रोटी या भूस वगैरह जो है वो ये डाला जाता था और फिर उसको डाल के पकाया जाता था, और उधर सरीद बनाई जाती थी और फिर रोटी और शोरबा वगैरह, यानी उसमें मीठा भी होता था, उसमें घी भी होता था, उसमें रोटी वगैरह भी होती थी। और हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती है कि इससे बीमार के दिल को तस्कीन होती है और जिसको गम हो उसका गम हल्का हो जाता है। ज़ाहिर है आप देखें कि जब जिस्म को ताकत आती है तो आसाब भी मजबूत होते हैं, और इससे ये भी पता चलता है कि वफात
کے بعد کھانا پینا بھی منع نہیں ہے بس اوقات وہ کہتے ہیں لو جی یہ تو میت ابھی گئی ہے ابھی رخصت ہوئی ہے انہوں نے تو کھانا پینا بھی شروع کر دیا تو یہ تو اعصاب کو مضبوط کرنے کے لیے جسم مضبوط ہوگا تو اعصاب مضبوط ہوں گے نا تو لہٰذا حوصلے کو فیس کرنے کے لیے جسمانی طاقت بھی چاہیے ہوتی کھانا پینا نہ ناجائز ہے نہ حرام ہے بلکہ عین فطرت کی ضرورت اور اس وقت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تاکید کے مطابق ہے اور بھیجنے والوں کو بھیجنا بھی ہے اور دیکھیں میٹھی چیز بھی جا رہی ہے تو یہ کہا چلو ادھر ان کی میت آئی ہے ادھر سے حلوے مٹھائیاں آنی شروع ہو گئی ہیں ہم نے تاکید فرمایا تھا کہ یہ چیزیں کیا ہے یہ جسم کو زیادہ تقویت اور توانائی اور طاقت دیں گی اور تعزیر کے لیے اس کے لیے تعزیت کے لیے کوئی خاص قسم کی مدت نہیں ہے کوئی خاص مدت نہیں ہے سوگ تو 3 دن کا ہوگا لیکن تعزیت اس کے بعد بھی جاری رہ سکتی ہے اگر ہم یہ کہیں آج ہی مجھے کسی کا میسج آیا کہ 3 دن سے زائد ہو گئے میرے ماموں کی وفات کو کیا اس کے بعد بھی میں ان کے لیے تعزیت کے لیے جا سکتی ہوں کیا یہ بدعت تو نہیں ہوگی کیا یہ رسم ہے تو بدعت نہیں ہے بھائی اس کے بعد اگر ہم ان کی دل جوئی کے لیے کیونکہ ظاہر ہے ان کو تو جدائی کا وہ زخم لگا ہے ان کی مدد کے لیے ان کی معاونت کے لیے ان کی دل جوئی کے لیے کسی شکل میں اگر ہم جاتے رہتے ہیں اور ان کا دل بہلاتے ہیں تو یہ کسی شکل میں بدعت نہیں ہے اور نہ ہی یہ ناجائز ہے ویسے بھی آپس کی ملاقات ہے اور آپس کی ملاقات تو مومنوں کی برکت ہے باعث برکت ہے اور باعث رحمت ہے اسی طرح اگر ڈائریکٹلی ملاقات نہیں ہو سکتی تو لکھ کر بھی تعزیتی خط وغیرہ یا میسیجز یا امام کی معاملہ کیا جا سکتا ہے کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ تعزیتی خط ہے جو آپ نے حضرت معاذ کو ان کے لڑکے کی وفات پر میں ابھی پڑھ کے آپ کو سناتی ہوں اور لیکن تعزیت کے لیے یہ یاد رکھیے گا کہ تعزیت کے لیے ایک خاص جگہ پر قبر پر قبرستان پہ مسجد میں گھر میں میت کو دفنا دینے کے بعد تعزیت کے لیے کسی ایک خاص جگہ پر بیٹھ کر شامیانے لگا کر یا ایک محفل برپا کر کے تعزیت کا اہتمام کرنا یہ سنت کے مطابق ایک باقاعدہ تعزیتی محفلیں بنانا اور ان تعزیتی محفلوں میں دعا کا اہتمام کرانا اور ان تعزیتی محفلوں کے اندر اجتماعی طور پر کھانے کھلانا اور کھانا اور پلانا یہ سنت کا طریقہ نہیں ہے یہ بدعت کے اندر ہے تو ان چیزوں سے پرہیز کرنا چاہیے باہر کیف آنے جانے والے آتے جاتے رہیں گے تعزیت کرتے رہیں گے بخشش کی دعائیں مانگیں گے وہ بھی مانگیں گے گھر والے بھی مانگیں گے اور معاملہ چلتا رہے گا لیکن باقاعدہ اس کو رسومات کی شکل میں دنوں کے ساتھ مختص کرنا یہ حدیث سے ثابت نہیں ہے یہ تعزیتی خط ہے جہاں پہ آپ نہ پہنچ سکیں تو تعزیتی خطوط بھی لکھے جا سکتے ہیں حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کا بیٹا فوت ہوا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ یمن میں تھے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خط لکھا یہ خط اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے معاذ بن جبل کے نام ہے تم پر سلامتی ہو میں اللہ کا شکر اور اس کی حمد و تعریف کرتا ہوں جس کے سوا کوئی معبود نہیں تم بھی اللہ کا شکر اور اس کی تعریف کرو اما بعد اللہ تعالیٰ تمہیں اجر عظیم دے اور تمہیں صبر دے اور ہمیں اور تمہیں شکر کی توفیق بخشے یعنی اپنے آپ کو بھی ساتھ ہی شامل کیا جا رہا ہے ہماری اپنی جانے مال اور بال بچے یہ سب اللہ کی خوشگوار نعمتیں ہیں یہ ہمارے پاس اللہ کی رکھی ہوئی امانتیں بھی ہیں جب تک یہ تمہارے پاس رہیں مسرت اور خوشی تمہیں ان سے ملے اور ان کے چلے جانے کے بعد اجر عظیم سے نوازے تمہارے لیے اللہ کی رحمت اور انعام اور ہدایت ہو اگر بشرطے کہ اجر آخرت کی نیت سے صبر کرو بس تم صبر کرو اور دیکھو تمہاری بے قراری اور تمہاری بے صبری تمہیں اجر سے محروم نہ کر دے ورنہ پچھتاؤ گے اس بات کا یقین کرو کہ بے صبری سے کوئی مرنے والا لوٹ کے نہیں آ سکتا کتنے خوبصورت الفاظ ہیں اس بات کا یقین کرو کہ بے صبری سے کوئی مرنے والا لوٹ کے نہیں آ سکتا اور نہ غم دور ہو سکتا ہے جو حادثہ واقع ہو چکا ہے اسے تو ہونا ہی تھا والسلام اللہم اجعلنی صبورا واجعلنی شکورا اللہم اجعلنی صبورا واجعلنی شکورا رب اعنی علی ذکرک وشکرک وحسن عبادتک ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين ثم آمين ثم آمين ثم آمين ثم آمين.